وزیراعظم کی اپوزیشن کو انتخابی اصلاحات پر مذاکرات کی دعوت. ایوان نے خطاب میں کہا کہ اپوزیشن کی تجاویز سننے کو تیار ہیں. 1970 کے بعد سارے انتخابات متنازع ہوئے. اصلاحات نہیں کریں گے تو ہر الیکشن میں ایسا ہوگا. پاکستان کو سرسبز و شاداب بنانے کے عزم کو مد نظر رکھتے ہوئے انجمن مہریہ نصیریہ کے زیر اہتمام فقیر والی میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا. انجمن مہریہ نصیریہ کے ضلع صدر محمد اسلم خان کا موقع اور انجمن مہریہ نصیریہ تحصیل ہرون آباد کے صدر مقصود چشتی نے پودا لگایا. اس موقع پر منور شکیل گولڑوی سینئر نائب صدر، خرم شہزاد گولڑوی نائب صدر، محمد ندیم گولڑوی جوائنٹ سیکرٹری، حافظ غلام محی الدین گولڑوی فنانس سیکرٹری، فنانس سیکرٹری تحصیل ہرون آباد رانا شاہد محمود گولڑوی اور سیکرٹری اطلاعات و نشریات نوید حسین گولڑوی نے بھی شرکت کی. اس موقع پر پیران پیر حضرت غوث اعظم کی نسبت سے 11 پودے لگائے گئے. تمام شرکاء نے پیر سید غلام نظام الدین جامع گیلانی سے اپنی خصوصی محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ انجمن مہریہ نصیریہ کے زیر اہتمام تمام فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے. پی ایچ کیو اسپتال چشتیاں کے عملے کی غفلت اور لاپرواہی انسانی جانیں ضائع کرنے کا سبب بننے لگی. نواہی گاؤں چک 24 گجیانی سے عمر رسیدہ شخص کو تشویشناک حالت میں ٹی ایچ کیو اسپتال چشتیاں لایا گیا. ڈاکٹرز اور عملے کی طرف سے بر وقت ٹریٹمنٹ نہ ملنے پر بوڑھا شخص اسپتال میں جا بحق. مشتعل مرسا کا لاش ٹی ایچ کیو اسپتال چشتیاں کی ایمرجنسی کے سامنے رکھ کر احتجاجی مظاہرہ. اسپتال انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی. عملے کی جانب سے عدم تعاون اور لوگوں کو بر وقت علاج معالجے کی سہولیات فراہم نہ کرنے والے ڈاکٹرز کے خلاف کارروائی کا مطالبہ. سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو بابر حیات تارن نے دیہی مال مرکز فقیر والی کا افتتاح کر دیا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر شفقت اللہ مشتاق اور اسسٹنٹ کمشنر طیب چودھری، نائب تحصیلدار راجہ وسیم اور سیور سوسائٹی کے افراد بھی موجود تھے. دیہی مرکز مال فقیر والی میں زمین کے انتقال اراضی، فرد تقسیم اور زمین کے متعلق دیگر معاملات کی سہولیات دی گئی ہیں، جن کے لیے لوگوں کو دور دراز سے سفر کر کے ہرون آباد آنا پڑتا تھا. اس موقع پر موبائل خدمت سہولت کا افتتاح بھی کیا گیا، جس میں لوگوں کو ایک ہی جگہ اور گھر کی تحلیز پر تمام سہولیات فراہم کی گئی ہیں. بابر حیات تارڑ کا کہنا تھا کہ فقیر والی میں مال مرکز سینٹر بہت بڑی سہولت ہے، جس میں تمام ریکارڈ کمپیوٹرائزڈ کیا گیا ہے.